صدیقی صاحب بولو زندہ باد نال کہو چوہدری مطلب وڑائی صاحب زندہ باد اچھی بولو تے ببر شیر صاحب زندہ باد میرے نالوں صحت وچ بھی چنگا ہے شیر ہو انج ہوندن کپڑے بھی انج پائی بیٹھا جویں پنویں ٹوکو اللہ دی پناہ بہرحال جڑا بڑا ببر شیر ہوندی ساتاں تے اے گھٹ ہے اے بھی پہنچسی جڑا ببر بنیا او اگاں پہنچیا ضرور دو ایسو تے اجے بھی نہ کدی کدی نہ ہن میں آکھدا نہیں کیونکہ میرا بھرا ہے بھی چنگا بھرا بہرحال ایتھے ہن مینوں کوئی ایسیاں گلاں کردا کہ میں دس دیواں نہ تے چاس بڑی ہے لیکن دس نہیں آ رہی اینو بڑی مطلب اشہد بیزی ہے اس ٹائم اچھی بولو ذرا سبحان اللہ آیا ضرور ہے پر کرسی تے او تو آئے گا جدو بلوچ کرسی چھوڑے گا او آدھا یار ہزار دینار دے دے ہن میں اپنی تقریر نو کلوز کروں گا پر مکے گی تہجد دی بان گڑے او سنو گے ہاتھ کھڑا کر کے چاس دی سبحان اللہ دے دیو ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੁਣੋਗੇ ਕਮਲਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣੋ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਇਤਨੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਹੋਈ ਨਾ ਉਹ ਆਦਾ ਯਾਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲ ਮੈਂ ਇਸੇ ਤਾਂ ਯਾਰ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਭੁੱਲਿਆ ਰਿਹਾ ਹਰ ਅੱਠ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ نہیں یہ نہ ہوئے بھائی جدو حساب دینا ہی نہیں پاوے وہ کوئی لگ جاوے ذرا وہ ذرا بنا لو توجہ کریا توجہ پیارے ہو کہن لگا یار کوئی زامن ہے فرمایا میرا زامن اللہ ہے میرا زامن کون ہے اللہ ہے او آدھا جے زامن اللہ ہے جا پانچ کلو سونا لے جا جانتا بھی نہیں لکھوایا بھی نہیں صرف انی گلاں دے یار آوے گا کدوں او ایک دن طے ہو گیا جدو دن آیا او صبح سویرے سویرے ہی دریا دے کنارے تے آ گیا کھڑا رہا پیسے دین والا پیسے دین واسطے دریا دے کنارے دے کھلا ہے سورج غروب ہوندا جا رہا ہے دن مکو ہے جنگلا جنگل دا علاقہ ہے